बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और वीलॉग के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारक चौधरी। नाज़रीन, आज इस वीलॉग में हम गुफ्तगू करेंगे कि साल 2026 के लिए हज दरख्वास्तों का पहला मरहला मुकम्मल हुआ और दूसरा मरहला जो है वो अब शुरू होने वाला है। इस हवाले से तफसीली गुफ्तगू करेंगे, कितनी हज दरख्वास्तें जमा हुई और अब हज दरख्वास्तें जो हैं जमा करवाने के लिए कौन कौन अहल हैं, और इसके साथ आज डिस्कस करेंगे प्राइवेट हुजाज के बारे में, उनके कोटे के बारे में, और ख़ास तौर पर ऐसे प्राइवेट आज़मीन हज या ऐसे दरख्वास्त गुजार जो कि गुज़श्ता बरस साल 2025 के लिए ट्रैवल करना चाहते थे लेकिन वो ट्रैवल नहीं कर सके। उनके हवाले से जो बाज़ लोग शिकायत करते हैं या मुश्किलात है, उस बारे आज इस वीलॉग में डिस्कस करेंगे। वज़ारत मज़हबी उमूर का क्या कहना है। हमारे साथ रहिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और हमारे वीडियोस बर वक्त पहुंचती रहे। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले डिस्कस करते हैं आपके साथ कि जो साल 2026 के लिए हज दरख्वास्तें जमा करवाने का पहला मरहला था वो इख्तिताम पजीर हुआ, और पहला मरहला जो कि 4 अगस्त से 9 अगस्त के दौरान था। और इस पहले मरहले में उन लोगों को ये इख्तियार था या वो लोग हज दरख्वास्तें जमा करवा सकते थे जिन्होंने वज़ारत मज़हबी अमूर के साथ पहले ही रजिस्ट्रेशन करवा रखी थी। इसमें यह था कि वज़ारत मज़हबी अमूर ने एक ऐलान किया, उन्होंने कहा जी कि इस मरतबा यानी कि साल 2026 के लिए जो हज दरख्वास्तें जमा की जाएंगी ये फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस पर होंगी, यानी कि जो लोग पहले आएंगे उनका नाम ऑटोमेटिकली इसमें क्लियर हो जाएगा, कुरानदाजी जो है वो नहीं की जाएगी, और जब हज दरख्वास्त से वो कोटा पूरा हो जाएगा तो वो लेना बंद कर दी जाएंगी। इसी तरह जैसे कि साल 2026 के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास जो हज दरख्वास्तें या आज़मीन हज का टोटल कोटा था वो 1,79,000 है, और गवर्नमेंट ने ये किया, उन्होंने साल 2026 के लिए जो सरकारी हज कोटा था उसको बढ़ा दिया और प्राइवेट हज कोटा जो था उस पर कट लगाया और उसको कम किया। यानी कि साल 2025 में जिस तरह से प्राइवेट हुजाज या प्राइवेट दरख्वास्त गुजार जो थे उनके हवाले से शिकायत जो गवर्नमेंट को मसूल हुई, और गवर्नमेंट ने एक कमेटी भी बनाई जिसने अपनी रिपोर्ट पीएम को दी। और इस बारे अगर बताते चलें तो उन्होंने इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो प्राइवेट आज़मीन हज का कोटा था उन्होंने उसको कम किया है, और इस मरतबा चूँकि गवर्नमेंट जो है उसके साथ 1,19,000 आज़मीन हज जो हैं वो ट्रैवल करेंगे, और इसके अलावा 60,000 जो आज़मीन हज हैं वो प्राइवेट ग्रुप्स या प्राइवेट कंपनियों के साथ वो ट्रैवल करेंगे। और यहाँ पर नाज़रीन एक आपके साथ बात शेयर करते चलें कि जो प्राइवेट आज़मीन हज हैं गुज़श्ता बरस 67,000 आज़मीन हज थे, जिनके हवाले से ये कहा जा रहा था कि बाज़ का बहुत वो होप दिलाई जा रही थी कि शायद वो गुज़श्ता बरस हज पर चले जाए लेकिन वो नहीं जा सके। और उनमें से कुछ इस मरतबा दरख्वास्त गुजार जिन्होंने पैसे जमा करवाए थे, और कुछ लोग अपने पैसे वापस लेना चाहते हैं, कुछ लोग सरकारी हज स्कीम के तहत अप्लाई करना चाहते हैं, और कुछ लोग जो हैं वो प्राइवेट ग्रुप जो है उनके साथ जाना चाहते हैं। प्राइवेट ग्रुप जो है उन्होंने प्लेज किया, उन्होंने कहा जी कि जिन लोगों ने हमारे साथ पैसे जमा करवाए थे, पैसे सऊदी गवर्नमेंट के पास महफूज हैं, वह उनके अकाउंट में पड़े हैं और वो उनको इस मरतबा हज पर लेकर जाएंगे। बाज़ लोग जो वापस लेना चाहते हैं पैसे या सरकारी स्कीम के तहत करना चाहते हैं तो वो कह रहे हैं जी कि जो प्राइवेट ग्रुप्स हैं जिनको उन्होंने पैसे जमा करवाए थे वो उनको वापस नहीं दे रहे हैं। ज़ाहिर बात है इस हवाले से बहुत सारी मुश्किलात जो हैं वो आ रही हैं। तो वज़ारत मज़हबी अमूर वहाँ पर हमारे ज़राए जो हैं हमारा उनका कहना होना कहा जी कि हमने ऐसे लोग जो हैं उनको कहा है कि आप वज़ारत मज़हबी अमूर के पास अपनी जो भी शिकायत है वहाँ पर आएँ, उनको बताएं वज़ारत मज़हबी अमूर को, वहाँ जो उनके रेलिवेंट ऑफिसर्स हैं उनसे आकर ये चीज़ें डिस्कस करें। अगर उनको इस हवाले से कोई मसाइल या मुश्किलात का सामना है तो वो उसका हल निकाल लेंगे। तो ये तो थी वो प्राइवेट आज़मीन हज के हवाले से। और इस मरतबा चूँकि गवर्नमेंट जो है ये 1,19,000 आज़मीन हज जो हैं ये उनके साथ रजिस्टर्ड होंगे, उनके साथ ट्रैवल करेंगे। और इसी तरह अगर देखा जाए तो जो बाकी लोग जो हैं वो प्राइवेट जो हज ग्रुप्स होंगे उनके साथ जाएंगे। और यहाँ पर आपको बताते चले कि चूँकि अब सरकारी हज स्कीम के तहत जो
پہلی قسط جمع کروانے تھی، جو واجبات یا اخراجات کی پہلی قسط تھی، اس کا پہلا مرحلہ جو تھا وہ 4 سے 9 اگست کے درمیان تھا، وہ مکمل ہوا۔ اب گورنمنٹ نے اس کا اعلان کیا ہے کہ اب دوسرا مرحلہ جو ہے جس میں وہ لوگوں سے ان کے اخراجات جو ہیں وہ وصول کریں گے، حج درخواستیں وصول کریں گے، یہ ہے 11 سے 16 اگست کے درمیان۔ اور 11 سے 16 اگست کے دوران نہ صرف وہ لوگ جنہوں نے پہلے رجسٹریشن کروائی ہے وہ اپنی حج درخواستیں جمع کروا سکتے ہیں، بلکہ نئے لوگ جو کہ پہلے گورنمنٹ کے ساتھ یا وزارت مذہبی امور کے ساتھ اپنی رجسٹریشن نہیں کروا سکے، ان لوگوں کو بھی ایک چانس مل گیا، ایک موقع مل گیا کہ وہ بھی اپنی حج درخواستیں آپ جمع کروا سکتے ہیں۔ یعنی کہ وہ اپنی، جن لوگوں نے پہلے رجسٹریشن نہیں کروائی وہ اپنی رجسٹریشن بھی کروائیں گے اور حج درخواست بھی جمع کروائیں گے۔ اس کے لیے گورنمنٹ نے وہ آپشن جو ہے سب کے لیے وہی رکھا ہوا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ جو 14 نامزد بینک ہیں ان بینکوں میں آپ اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں، اس کے علاوہ آن لائن پورٹل جو ہے وہاں پر اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ جو اوورسیز ہیں اس مرتبہ چونکہ انہوں نے ان کے لیے بھی آپشن رکھا ہے کہ کوئی بھی ان کا رشتہ دار، دوست یا قریبی جو ہے پاکستان میں جو موجود ہے ان کے بہاف پر ان کی درخواست جو ہے وہ جمع کروا سکتا ہے، اور جب وہ پاکستان میں پھر آئیں گے تو وہ اپنا میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ جو ہے یہاں پر آ کر وہ فراہم کریں گے۔ اور چونکہ ویزا جو ہوتا ہے یہ ای ویزا لگتا ہے، تو اس مرتبہ اور گزشتہ سال کی طرح کسی کو پاسپورٹ جمع کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسرا ناظرین آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے چلے کہ گورنمنٹ کے پہلے حج مرحلے میں یعنی کہ 4 سے 9 اگست کے درمیان جو تھا، جس میں رجسٹرڈ افراد نے اپنی پہلی قسط جمع کروائی تھی، اس میں اب تک تقریباً کوئی 71,000 سے زائد جو لوگ ہیں وہ اپنی حج درخواستیں جمع کروا چکے ہیں۔ اور یہ فگر اگر 71,000 جو ہے اس کو لیا جائے تو 1,19,000 میں سے اس 71,000 کو مائنس کرے تو اب بھی 48,000 کے قریب جو درخواست گزار ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ وہ عازمین حج جو ہیں ان کی ابھی تک جو سیٹیں ہیں، جو نشستیں ہیں، وہ سرکاری حج اسکیم کے تحت وہ باقی ہیں، اور وہ ان کو لوگوں کو اپلائی کرنے کا چانس مل گیا جو لوگ پہلے سے رجسٹرڈ نہیں تھے۔ اس طرح سے گورنمنٹ نے جو اعلان کیا، انہوں نے کہا جی کہ دوسری جو قسط ہوگی وہ 1 نومبر سے وہ وصول کریں گے، اور دوسری قسط جو ہوگی ظاہر بات ہے گورنمنٹ نے انہوں نے ایک ٹینٹیٹیو اس مرتبہ اخراجات کا جو پیکج وہ بتایا، انہوں نے کہا جی کہ یہ 11.5 سے 12.5 لاکھ کے درمیان ہوگا۔ جو لوگ لانگ پیکج کے تحت جاتے ہیں ان کا 11.5 کے قریب ہوگا، جو شارٹ پیکج کے تحت جاتے ہیں ان کا 12.5 لاکھ تک ہوگا۔ اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ جو لوگ الگ سے کمرہ لینا چاہتے ہیں، یعنی کہ ڈبل بیڈ اگر کوئی لینا چاہتے ہیں، تو وہ دوسری قسط کے ساتھ اس کی اماؤنٹ جو ہے گورنمنٹ نے بتائی ہوئی ہے وہ جمع کروائیں گے۔ ٹرپل بیڈ لینا چاہتے ہیں تو وہ اس میں جمع کروائیں گے۔ ہاں، اس میں یہ ہے کہ اگر کسی خاندان کے یا فیملی کے جو 4 سے 6 لوگ ہیں تو ان کو پھر یہ ایک آپشن مل جاتا ہے، گورنمنٹ ان کو اختیار دیتی ہے کہ وہ مکہ مکرمہ میں یا مدینہ منورہ میں ایک الگ سے جو روم ہے وہ لے سکتے ہیں، کیونکہ وہ ایک فیملی ہے اور ایک فیملی الگ سے وہ روم لے کر گورنمنٹ سے وہ رہ سکتی ہے، اور یہ آسانی کے ساتھ مکہ مکرمہ میں وہ ان کو یہ روم دے دیتے ہیں، اور اسی طرح مدینہ منورہ میں ہو تو وہاں پر بھی ان کو الگ سے ایک روم جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے۔ تو چونکہ جو دوسرے اخراجات کی قسط ہے یہ 1 نومبر سے وصول کی جائے گی، اور اس میں جو اختیاری یہ اخراجات ہیں، یہ بیڈ وغیرہ کے یہ سارے وہ دوسری قسط کے ساتھ وصول کیے جائیں گے۔ اور اس مرتبہ گورنمنٹ جو ہے وہ قربانی کی رقم جو ہے لازمی طور پر وہ بھی حج جو اخراجات ہے اس میں شامل کیا ہے اور وہ اس کے ساتھ وصول کر رہی ہے۔ ناظرین آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ سال 2026 کے لیے گورنمنٹ نے کچھ جو پابندیاں تھی اس نے وہ بھی ہٹائی ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ اب جو ایک بالائی حد تھی عمر کی اپلائی کرنے کی وہ انہوں نے ختم کر دی ہے۔ کوئی بھی شخص جو ہے اب وہ حج کے لیے اپلائی کر سکتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ دوبارہ حج کرنے پر بھی جو شرط تھی یا پابندی تھی وہ بھی ہٹا لی گئی ہے۔ گزشتہ برس اگر کوئی حج کر کے آیا ہے تو وہ اس مرتبہ بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ 12 سال سے کم عمر کے بچے جو ہیں وہ اپلائی نہیں کر سکتے۔ سعودی گورنمنٹ کی یہ کڑی شرط ہے، اور اس میں انہوں نے کہا جی کہ جو 12 سال سے جس کی عمر کم ہے، یعنی کہ 1 مارچ
2014 سے تاریخ پیدائش جن کی بعد میں ہے وہ اس کے اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو یہ تھا اب تک کی اپ ڈیٹ حج 2026 کے حوالے سے جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئے ویلاگ کے ساتھ، نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔